يلا بول. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تزوج امرأة لإزها لم يجد الله إلا ذلا، ومن تزوجها لمالها لم يجد الله إلا فقرا، إلى آخر. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: صدر محترم جرامي قدر سعمین اکرام. اس وقت میرا موضوع سخن ہمارے معاشرہ کا عناصر ہے، جس نے زندگی کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے، سینکڑوں ہزاروں گھروں کو تباہ و برباد کر دیا ہے، اور کتنے ہی جذبات کو مسل کر رکھ دیا ہے. یہ وہ بیماری ہے جسے آپ جہیز کے نام سے یاد کرتے ہیں. میں نے خطبہ کے بعد ایک حدیث شریف پڑھی ہے، اس میں حضور پرنور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک ارشاد ہے کہ جو شخص عزت حاصل کرنے کے لیے شادی کرے گا تو رب ذوالجلال ایسے شخص کو ذلت کے سوا کچھ نہ دیں گے، اور جو شخص مال کے لالچ میں شادی کرے گا تو اس کو پکڑو پاکو اور تنگ دستی کے سوا کچھ نصیب نہ ہوگا. اسلام کے پاس بانو، آج ہندوستان کے اندر اور خاص طور سے ہمارے معاشرہ میں جہیز ایک ایسا عناصر بن گیا ہے جو ایٹمی ہتھیار سے زیادہ خطرناک اور مہلک ثابت ہوتا جا رہا ہے. اس منحوس جہیز کے بنیاد پر ہندوستانی معاشرے میں روز مرہ اخبارات کی رونقیں ہزار بن کر یہ سوری کھینچ سکتی ہے. فلا شوہر نے اپنے سسرال والوں سے اسکوٹر نہ ملنے پر اپنے نئی نئی دلہن کو جلا دیا. فلا شخص نے مزید جہیز کا مطالبہ پورا نہ کرنے پر بیوی کو موت کے گھاٹ پر اتار دیا. عجب ماجرہ ہے حضرات دیکھے، عجب ماجرہ ہے حضرات دیکھے، داماد مانگتا ہے خیرات دیکھے. پیارے بھائی اور بہنوں، اخبارات کی یہ سرخیاں بھی غیر قوموں کے بارے میں نظر آتی تھی، مگر افسوس صد افسوس کے رفتہ رفتہ ہماری اسلامی معاشرے کے اندر بھی یہ وبا پھیل چکی ہے. آج اخبارات کے اندر جہیز کے لیے بھیڑ چڑھنے والے کہیں فاطمہ، کہیں ردیا، کہیں شبنم و فرزانہ اسلامی شریعت کے نام لیواؤں سے یہ کہہ رہی ہے، کاش ہماری اسلامی شریعت اور کتابوں کے بڑا عمل میں آ جاتی. پیارے بھائی اور بہنوں، اخبارات کی پیارے بھائی اور بہنوں، اسلام کے نوجوانوں، عورت رب ذوالجلال کے جانب سے عطا کردہ وہ حسین تحفہ ہے جس نے انسانی زندگی کو رانائی بخشی. اسی عورت کے دم سے نظاروں میں خوبصورتی پیدا ہوئی. اسی معصوم کلی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زندگی سے خوف و وحشت کو دور کیا. ہماری ان تمام باتوں کے باوجود ظلم ستم کی تاریخ شاہد ہے کہ اس دار پانی میں جتنے مظالم برپا ہوئے ہیں ان میں زیادہ تر صنف نازکی پر کیے گئے ہیں. اس بے رحم سماج نے عورت کو جس نظر سے دیکھا ہے وہ نہایت ہی قابل مذمت ہے. تاریخ عالم ان دردناک واقعے سے بھری پڑی ہے. قدرت کبھی حضرت مریم کو دنیا والا نے محتم کر کے جنگلوں کے خاک چھانے پر مجبور کیا، تو کبھی نمرود نے اپنے بیٹی کو ایمان لانے کے پاداش میں آگ میں ڈالا، تو کبھی عرب کے جاہل معاشرے نے لڑکیوں کی پیدائش کو اس قدر منحوس تصور کیا کہ ان کو پیدا ہوتے ہی زندہ درگور کر دیا جاتا تھا. محترم حضرات، آج بھی ان معصوم دو سزاؤں پر ظلم ستم کی پہاڑ دورے جا رہے ہیں. جبر و تشدد کی خاردار جاریہ ان کے راہ میں حائل ہے. آج بھی ان عورتوں کے ارمانوں کا خون کیا جا رہا ہے. غریب گھرانے کے بچیوں پر خدا کی زمین اپنی وسعت اور کشادگی کے باوجود تنگ ہو رہی ہے.